السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ وَقَالَ تَعَالَى إِنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ صدق اللہ العظیم. میرے عزیزوں اور دینی بھائیوں، اسلامی کیلنڈر کا دوسرا مہینہ جسے سفر المظفر کہا جاتا ہے، سفر الخیر کہا جاتا ہے، اس موقع سے چند باتیں زیادہ اہمیت رکھتی ہیں. اسلام میں اور اسلام سے پہلے چار مہینوں کی بڑی تعظیم کیا کرتے تھے، اس میں جنگ بندی کر لی جاتی تھی، اس میں کوئی مقابلہ نہیں ہوتا تھا. ایک ذیقعدہ، ذی‌الحجہ، محرم اور رجب کا مہینہ. جب محرم کے مہینے میں جنگ بندی ہو چکی ہے تو جو بھی دشمن سے مقابلہ نمٹانا ہے سفر کے مہینے میں نمٹانا ہے. سفر کے معنی ایک عربی زبان میں خالی ہونے کے آتے ہیں، تو سفر کے مہینے میں مکانات خالی ہو جاتے تھے، مردوں کے مقابلے اور جنگی محاذ پر نکل جانے کی وجہ سے مکان خالی ہو جاتے تھے، مردوں کے جنگی محاذوں پر نکل جانے کی وجہ سے. اسی لیے سفر کے مہینے کو عربی زبان میں سفر کہا گیا، لیکن اسی کے ساتھ سفر کے مہینے کو منحوس سمجھا جاتا تھا. آج 1400 سال گزر گئے، مسلمان بھی اسے منحوس ہی سمجھتا ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاف روایت احادیث کی متعدد کتابوں میں ہے، لا عدوى ولا طیرة ولا هامة ولا صفرا. بیماری خود بخود ایک بیمار سے دوسرے کو نہیں لگ جایا کرتی اللہ کے حکم کے بغیر. بدفعلی اسلام میں نہیں ہے، مردے کے مرنے کے بعد اس کی روح پھرتی نہیں ہے، اور سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے. یہ اس روایت کا ترجمہ ہے. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث ہے، لا تسب الدہر، اللہ پر، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمانے کو برا مت کہو. فَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ قَالَ أَنَا الدَّهْرُ، کہ میں ہی زمانہ ہوں، دن اور رات میں ہی چلاتا ہوں. الایام والیالی لی اجددها وابنيها واتی بملوک بعد ملوک، بادشاہوں کے بعد بادشاہ کہلانا وہ میرے قبضہ قدرت سے ہے. زمانے کو برا بھلا کہنا، زمانے کو گالی دینا، گویا اللہ تعالی کی ذات اور اللہ کی شان کے سلسلے میں گستاخی کرنا قرار دیا گیا، شرعی مزاج کے خلاف ہے. نحوست وقت میں نہیں ہوا کرتی، نحوست میرے اپنے عمل میں ہوا کرتی ہے. کوئی وقت، کوئی دن، کوئی مہینہ منحوس نہیں ہو جاتا ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، منحوس ہو جاتا ہے انسان کی اپنی بدعملی کی وجہ سے.
میں نے آج فجر قضا کر دی، میرا منحوس دین ہے، اس کے بجائے فعل بد خود کرے، لعنت کرے شیطان پر، نحوست تو میرے اپنے عمل میں ہے اور میں سمجھوں کہ سفر کا مہینہ منحوس ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح کی قوم، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم اور حبیب نجار کی قوم کا جملہ نقل کیا کہ حضرت صالح علیہ السلام سے ان کی قوم نے کہا، اطیرنا بک و بمن معك، اے صالح ہم تو تجھے منحوس سمجھتے ہیں۔ حضرت موسیٰ اتنے مقدس اور اتنی معصوم اور انسانیت میں اتنی پاکیزہ ہستیاں، ان سے قوم کہہ رہی ہے یطیروا بموسیٰ ومن معہ، موسیٰ تم ہو نا اس لیے بارش رکی ہوئی ہے، تم آتے ہو نا تو اس لیے یہ بلائیں آ رہی ہے۔ ان دونوں نبیوں نے ایک جواب دیا، الا انما طائرهم عند الله ولكن اكثرهم لا يعلمون، نحوست اور سعادت اللہ کے خزانے سے تقسیم ہوتی ہے، اچھے فیصلے برے فیصلے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں۔ ہر آدمی کو اپنا عمل ٹٹولنا چاہیے کہ اس نے کون سا عمل کیا، بدبختی کی طرف لے جانے والا عمل کیا ہے یا نیک بختی کی طرف لے جانے والا عمل اس نے کیا ہے۔ حضرت حبیب نجار سے ان کی قوم نے کہا، کہ ہم آپ کے ذریعے سے بدشگونی لیتے ہیں، ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں۔ حضرت حبیب نجار نے سورہ یاسین کے دوسرے صفحے میں فرمایا، نہیں نہیں، کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے، کیسے نفع اور نقصان کو اللہ کے غیر کی طرف منسوب کیا جائے۔ یہ مشرکانہ عقیدہ ہے، مسلمانوں کا عقیدہ نہیں ہے، یہ مشرکانہ عقیدہ ہے، مسلمانوں کا عقیدہ نہیں ہے۔ جس وقت حرام کا لقمہ میں کھا لوں، جس وقت میں گالی بک دوں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِذَا تَسَابَّتْ أُمَّتِي سَقَطَتْ مِنْ عَيْنِ اللَّهِ، جب وہ ایک دوسرے کو گالی گلوچ کرے گی تو اللہ کی نگاہوں میں گر جائے گی۔ تو گالی گلوچ کا وقت نہ ہو سکتا ہے، بیوی پر زیادتی کا وقت نہ ہو سکتا ہے، ماں کی نافرمانی کا وقت نہ ہو سکتا ہے، داڑھی مونڈنے کا وقت نہ ہو سکتا ہے، حرام لقمہ کمانے کا وقت نہ ہو سکتا ہے۔ قرآن سے محرومی اور دوری کے ساتھ جو دن گزر جائے وہ نہ ہو سکتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سفر پر جا رہے تھے میدان جنگ میں، ایک شخص نے آ کر کہا، علی اب نہ نکلو، بڑا منحوس وقت ہے، ناکام ہو جاؤ گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ پہلے تو میں اپنا پلان چینج کر سکتا تھا، اب نہیں کروں گا، لوگ کہیں گے میں نے تمہارے لحاظ میں میں نے چینج کر دیا، اپنے نظام العمل کو بدل دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اسی وقت نکلے، مقدر میں کامیابی تھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامیابی انہیں عطا فرمائی۔ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا، اگر کوئی آدمی کی زبان سے بدفعلی کا کوئی بول نکل گیا، یا لوگ کہہ رہے ہوں بدفعلی والی بات کوئی کہہ رہے ہوں، تو کیا کرنا چاہیے؟ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی، اللهم لا خیر الا خیرک ولا خیر الا خیرک ولا الہ غیرک، اے اللہ شگون بدشگونی اور نیک والی آپ کی طرف سے ہے، آپ کے علاوہ کوئی اور کرتا دھرتا نہیں ہے۔ ایک دوسری روایت میں ایک اور الفاظ کا اضافہ ہے، ولا حول ولا قوت الا باللہ، کہ نیکی کی طاقت اور گناہ سے بچنا یہ صرف اور صرف آپ کی طرف سے ہی ہو سکتا ہے۔ تیسری ایک روایت میں دعا کے الفاظ ہیں، اللهم لا یأتی بالحسنات الا انت ولا ينفع السيئات الا انت ولا حول ولا قوه الا بالله، اے اللہ بھلائی آپ کے علاوہ کوئی دے نہیں سکتا، نقصان آپ کے علاوہ کوئی اور ہٹا نہیں سکتا، اور آپ کے علاوہ قوت و طاقت کسی کے پاس نہیں ہے۔ ہماری مثال تو اصل ایسی ہے
جیسے کہ ایک بادشاہ نے ایک آدمی ایک اپنے نوکر کے بارے میں کہہ رکھا تھا, اس کا چہرہ بڑا منحوس ہے, اس کا چہرہ مجھے صبح میں نہ دکھلا. تو ایک مرتبہ اچانک وہ نوکر کا سامنا ہو گیا صبح کے وقت میں بادشاہ کے ساتھ. بادشاہ نے کہا یہ منحوس نظر آ گیا, اسے شام تک کوڑے لگاتے رہو. اور بادشاہ موج مستی میں پھرتا رہا. تو وزیر نے کہا, اس خادم نے کہا کہ بادشاہ سلام, سوچنا یہ ہے کہ میں نے آپ کو دیکھ کر نحوست کا کام کیا ہے یا آپ نے مجھے دیکھ کر نحوست کا کام کیا ہے. آپ نے مجھے دیکھا دن بھر موج مستی میں رہے, میں نے آپ کو دیکھا میری پٹائی ہو رہی ہے. اب ہم فیصلہ کر لیں کہ منحوس ہم میں سے کون ہے. حقیقت یہ ہے کہ آدمی کی بدعملی منحوس ہوا کرتی ہے. غیب کا علم سوائے اللہ کے کسی اور کو نہیں ہے. ابو جعفر منصور کا واقعہ ہے اور ہارون رشید کا واقعہ بعض لوگوں نے نقل کیا. ازالۃ الریب فی علم الغیب, ابو الزاہد سرفراز صفدر خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بادشاہ وقت نے خواب دیکھا, ملک الموت پانچ انگلیاں دکھاتا ہے, غائب ہو گیا. میری عمر کتنی باقی ہے؟ پانچ انگلیاں بتائی, غائب ہو گیا. پانچ سال, پانچ مہینے, پانچ ہفتے. بڑا حیران وقت کے علماء کے پاس پہنچا کہ ملک الموت سے ملاقات ہوئی اور اس نے یہ بتلایا کہ پانچ انگلیاں, پانچ سال, پانچ مہینے, کتنی عمر باقی ہے. تو انہوں نے مسکرا کر کہا کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پانچ چیزوں کا علم سوائے اللہ کے مجھے بھی نہیں ہے. ان اللہ عنده علم الساعه, قرآن کی آیت ہے کہ قیامت کا علم اللہ کے پاس. وینزل الغیب, بارش کب ہوگی نہیں ہوگی اللہ کے پاس. ویعلم ما فی الارحام, پیٹوں میں ماں کے آنکھوں کا کانٹا ہے یا آنکھوں کا تارا ہے, اور ماں بردار نسل ہے یا نافرمان نسل ہے. اور وما تدری نفس ماذا تکسب غدا, وما تدری نفس بأی ارض تموت, کل کیا ہوگا اور اس کا کہاں جنازہ اٹھے گا. اس کا علم سوائے اللہ کے کسی اور کو نہیں. حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مزاج, آپ کا مزاج اس کے برخلاف یہ تھا کہ نیک پالی لی جائے. عربی زبان میں, اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی سفر کے لیے نکلتا اور انہیں یہ کہا جاتا یا راشدو یا نجیحو, اے صحیح راستہ پائے ہوئے, اے کامیاب شخص. ابھی وہ کامیاب نہیں ہوا, ابھی سفر میں جا رہا ہے, لیکن ایک نیک پالی اور ایک اللہ سے حسن ظن اور ایک اللہ سے اچھی امید رکھی جانے والی بات کہا جانا اسلام میں پسندیدہ ہے. نہ کہ یہ سمجھا جائے کہ بلی سامنے سے گزری ہے تو بڑا منحوس موقع ہے. سفر کے ابتدائی مہینے میں, سفر کے ابتدائی 13 دن کو 13 تیزی کہا جاتا ہے. بلائیں اترتی ہیں, مصیبتیں اترتی ہیں. ہمارے نبی بیمار ہو گئے, حالانکہ سفر المظفر کے ابتدائی 13 دن آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بیماری کے نہیں ہیں. آپ کے بیماری کے دن تو سفر کے آخری دن ہیں, آخری عشرے کے دن ہیں. اور پھر چہار شنبہ سفر کے مہینے کا آخری چہار شنبہ عورتیں بڑا اہتمام کرتی ہیں کھانے پینے کا, حالانکہ وہی دن آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے بڑھنے کا ہے. آقا کے بیمار ہونے نہ ہونے بیماری کوئی عذاب نہیں ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو نعمت ہے, اللہ والوں کے لیے تو نعمت ہے, درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے. اس کی وجہ سے کوئی نحوست نہیں آ جاتی. اگر مان بھی لی جائے, مان بھی لیا جائے عام فہم کے اعتبار سے, تو آخری چہار شنبہ ان کی بیماری کے اضافے کا ہے, ان کی بیماری میں کمی کا نہیں ہے. تو خوشیاں منانا کس بات پر ہے؟ جیسے رجب کی 22 تاریخ کو کنڈوں کی عادت کی جاتی ہے, رسم منائی جاتی ہے, تو 22 رجب کا دن حضرت جعفر صادق کی پیدائش کا نہیں ہے, حضرت معاویہ کی وفات کا ہے. تو حضرت معاویہ سے ایک طبقے کو نفرت ہے, بغض ہے, دشمنی ہے, حقارت کی نگاہوں سے دیکھا جائے اس خوشی میں کھانا پکایا جاتا ہے. یہ بغض صحابہ پر مبنی ہے, کوئی مسلمان یہ حرکت نہیں کرنا چاہیے.
من اتى ساحرا او كاهنا او عرافا فصدقه ما يقول فقد كفر ما انزل على محمد. جو کسی جوتشی کے پاس جائے, کسی نجومی کے پاس جائے, کسی غیب کا دعویٰ کرنے والے آدمی کے پاس جائے اور یہ کہہ دے کہ آپ نے صحیح کہا, اس نے اس شریعت کا انکار کر دیا جو شریعت اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری ہے. ایک دوسری روایت میں اضافہ ہے, لم تقبل له صلاة اربعین لیلہ, اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے, اس نے کفریہ عمل کیا ہے. ہماری عورتیں ہمارے معاشرے میں اس چیز کی زیادہ عادی ہوتی جا رہی ہے. ساس بہو میں کہاں انتر نہیں ہوتی, اگر بہو ساس کے پاس ساس کے مسئلے کو لے کر عامل کے پاس جائے وہ ضرور نفسیات سے کھیلتا ہے, کہاں پر ننند میں اور بھاوج میں ٹکراؤ تناؤ نہیں ہوتا, جب ننند اپنے مسئلے کو لے جائے تو ضرور وہ ظالم کہتا ہی ہے کہ تیری جیٹھانی نے کرا دیا, تیری دیورانی نے کرا دیا اور تیری بھاوج نے کرا دیا. اب یہ نفرت کی آگ اور عداوت کے بیج بو کر اپنا کاروبار سجایا جاتا ہے, اپنا کاروبار چمکایا جاتا ہے. قرآن سورہ بقرہ معبدتین, ہم اس کا اہتمام نہیں کر سکتے. نظر کی حقیقت ہے, نظر لگ جاتی ہے, اس کا ہم نے انکار نہیں کیا, جادو کا ہم نے انکار نہیں کیا, جنات اور شیاطین کے وجود کا ہم انکار نہیں کر سکتے, قرآن میں ہے حدیث میں ہے, انکار کفر تک لے جاتا ہے. لیکن ہر جگہ 99% ہم توہم پرست ہو چکے ہیں, 99% ہماری اپنی زبان کی بے لگامی, ہمارے لقمے کی ناپاکی, ہمارے رشتوں کا توڑ, ہمارے دلوں کی بدگمانی اور افواہوں اور غیبتوں اور چغلیوں پر اعتماد اور آگ لگانے والوں سے دوستی, یہ اصل ہمارے خاندانی انتشار کی وجہ ہے. ہم خود ہی جب شیطان ہو جائیں خلاصہ تو پھر کسی اور شیطان کے زیادہ محنت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر کو حق ہونا بھی بتلایا, نظر کا لگنا حق ہونا بھی بتلایا, نظر کی دعا بھی بتلائی. آپ نے فرمایا, العین تدخل الرجل القبر والجمل القدرہ, کہ نظر یہ آدمی صحت مند کو قبر تک پہنچا دیتی ہے اور کسی اونٹ کو لگ جائے تو اسے ہانڈی تک پہنچا دیتی ہے. العین حق, اور ایک تیسری حدیث کے الفاظ ہے, تستنزل الحالقہ, اگر کوئی اونچائیوں پر ہو تو اسے نیچے اتار دیتی ہے. لیکن آپ حضرت حسنین کو نظر کی دعا پڑھا کرتے تھے, معوذتین دیا گیا, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس کے سورے دیے گئے جس کو ہم سلیقے سے پڑھنا نہیں جانتے ہیں, عملیات تعویذات اور اسی کا مؤثر حقیقی ہونا, اور ایسے آدمی کے پاس بھی چلے جانا کہ جس نے پتہ نہیں شیاطین سے مدد چاہی, کسی نے ناپاک طاقتوں سے مدد چاہی, کسی نے سفلی عمل کر دیا اور کسی نے خلاف شرع حرکتیں کر دی, جس کے پاس نمازوں کی پابندی نہیں اور جس کے پاس نامحرموں سے کوئی پردہ نہیں اور جس کے پاس حلال و حرام اور حدود شرع کا پاس و لحاظ نہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میرا علاج کر دے. حالانکہ اس قسم کا علاج کرنے والا اگر علاج ہو بھی جائے تو ہم دجال کے متبعین میں سے بن گئے. دجال بھی وقتی طور پر کچھ اثرات دکھلائے گا, محض وقتی طور پر نفع کا ہو جانا اس کے صادق اور اس کے سچے اور اس کے متشرع ہونے کی علامت نہیں ہو سکتی ہے. دیوالی کی رسم, دیوالی کا تہوار, ہم خوددار قوم ہیں, ہمیں جو اسلام اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمایا مستقل اور مکمل عطا فرمایا, ہم عبادت میں غیروں کی نقالی, عقیدے میں غیروں کی نقالی, عادت میں غیروں کی نقالی نہیں کر سکتے ہیں, نہیں کر سکتے ہیں. دیوالی کی رسم آپ دیکھیے, دیوالی کے موضوع پر جو ریسرچ کتابوں کے اندر لکھا ہے, وہاں پر دولت کی دیوتا اور وہاں پر فصلوں میں خوشحالی اور فراوانی آنے کی دیوی کی پوجا کرنے کے نام پر دیوالی کی پھلجھڑیاں
اور دیوالی کے پٹاخے بازی آتش بازی کی جاتی ہے، ایک مسلمان اس تہوار میں کیسے شریک ہو سکتا ہے؟ صحت اور شفا کی دیوتا کو راضی کرنا جس تہوار کے ذریعے سے مقصود ہے، کوئی مسلمان موحد اور ایک خدا کی ذات کے نفع اور نقصان کے دینے کا یقین رکھنے والا مومن اس تہوار میں حصہ کیسے لے سکتا ہے جہاں پر صرف مال کی بربادی، صلاحیتوں کی بربادی اور پولوشن کا اضافہ اور غذائی آلودگی اور بیماریوں کے اندر ترقی اور پھر حیوانات اور پرندوں کو اس علاقے سے ہجرت کرنے پر مجبور کر دینا جو کس طریقے سے انسانی اور حیوانی مخلوق کے لیے اذیت ناک عمل ہو، فضول خرچی کے علاوہ ایک مسلمان اس میں کسی طریقے سے حصہ نہیں لے سکتا، وہ حرام کا ارتکاب کر رہا ہے، وہ حرام کا ارتکاب کر رہا ہے، اپنے تشخص، اپنی تہذیب، اپنی آئیڈینٹیٹی اور اپنی شناخت اور اپنی بنیادوں سے انحراف اور بغاوت کر رہا ہے۔ اپنے بچوں کو ایسے تہواروں میں حصہ لینے سے بچانا چاہیے۔ ان اللہ کریہ لکم ثلاثا قیل وقال واضاعت المال وکثرت السوال، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تین چیزوں کو ناپسند کیا، بے جا گپ شپ کرنا، مال کو برباد کرنا، اور تیسرا غیر مفید قسم کے، بے مقصد قسم کے سوالات کرنا، اس کو اسلام نے پسند ہرگز نہیں کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین و شریعت پر جینے اور دین و شریعت پر مرنے کے لیے قبول فرمائے، عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ اصل نحوست کے اسباب اپنی بدعملیاں، ناپاک لقمے، اللہ تعالیٰ اس سے توبہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔